حضرت بیدم شاہ وارثی کا کلام میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں۔ وارث پاک کے سچے عاشق کا نام ہے حضرت بیدم شاہ وارثی۔ آپ شعر سنیں، آپ کو بھی اندازہ ہوگا کہ کیسے عاشق تھے حضرت وارث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حضرت بیدم شاہ وارثی۔ خوبصورت مصرع ہے، کیا آپ اسی انتظار میں ہیں کہ میں کہوں کہ اچھل کے سبحان اللہ کہیں، مچل کے کہیں، ہل کے کہیں، تبھی آپ کہیں گے نبی کی نعت سن رہے ہیں؟ کیا آپ کا دل نہیں کہتا کہ ہم اللہ کی کبریائی بیان کریں کہ اللہ نے ایسے نبی کی امت میں ہمیں، ایسے نبی کی امت میں بنایا؟ کہیے سبحان اللہ۔ ملاحظہ فرمائیں گے کیا شعر ہے؟ تشریف فرما ہے، یہ جہاں ہوتے ہیں وہاں ہمیں پڑھنے کا حوصلہ ملتا ہے۔ میں ان کے حوالے سے یہ شعر آپ کو پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ چاند ہو تم تو رسول آنے سے
Good.